انٹر اسکول و کالجز گیمز کی رنگارنگ اختتامی تقریب، 350 اسکول و کالجوں کے 9,000 طلبہ و طالبات نے کھیلوں میں حصہ لیا۔ پندرہ سو 84 پوائنٹس کے ساتھ لڑکوں کے مقابلوں میں پنجاب کالج سر فہرست رہا۔ 557 پوائنٹس کے ساتھ لڑکیوں کے مقابلوں میں لاہور کالج فار ویمن بازی لے گیا۔ اسکولوں میں لڑکوں کے مقابلوں میں کریسنٹ ماڈل اسکول 862 پوائنٹس اور لڑکیوں کے مقابلوں میں ادبستان صوفیہ اسکول 578 پوائنٹس کے ساتھ پہلے نمبر پر رہے۔ پنجاب کالج کے طلبہ کا کہنا تھا کہ دیگر کالجز کو بھی چاہیے کہ اپنے اداروں میں کھیل کی سہولیت فراہم کریں، جبکہ لاہور کالج کی خواتین نے کہا کہ ایسے ایونٹس کا انعقاد بہت ضروری ہے۔ پنجاب کالج ہمیں سپورٹ کرتا ہے اور سپورٹس مین کا بھی یہی کام ہے کہ وہ بھی اگر کوئی سپورٹ کرے تو بہترین طریقے سے آگے آئے۔ اس کی وجہ سے کافی زیادہ بینیفٹس بھی ہوتے ہیں، لڑکیاں اپنے آپ کو ثابت کرتی ہیں، اس سے انہیں پتہ لگتا ہے کہ لڑکیوں کی بھی کوئی پوزیشن ہے۔ تقریب کے اختتام پر کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ مقابلے 3 دسمبر سے شہر کے مختلف تعلیمی اداروں میں منعقد ہوئے۔ کیمرامین شبر زلفی کے ساتھ بلال عقیل، لاہور نیوز۔